हमारे साथ इमरान खान साहब के वकील नईम हैदर पंजोता साहब मौजूद हैं। नईम हैदर पंजोता साहब, अभी आपकी खान साहब से ताज़ा तरीन मुलाकात हुई है, क्या डिस्कशन हुई खान साहब से, किन उमूर पर गुफ्तगू की गई, क्या कहना था खान साहब का? बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश जी। खान साहब से मुलाकात हुई। खान साहब का मोराल माशाल्लाह पहले की तरह बहुत बुलंद, और हमेशा जैसे आपको पता है उनके जज्बे जो हैं वो बुलंद होते हैं, और उनको मिलकर हमारे जज्बे भी जो डाउन हुए होते हैं वो भी बुलंद हो जाते हैं। तो खान साहब माशाल्लाह ठीक थे। वहाँ पर बेसिकली आपको पता है कि केस की जो है समाअत थी, अलकादर ट्रस्ट केस के हवाले से जो रिमांड जो है वो जो है उन्होंने लेने के लिए इस्तदा की, और रिमांड के अंदर वो कहते हैं कि हमें रिमांड चाहिए इस बुनियाद के ऊपर कि जो डोनेशन डीड है ओरिजिनल वो दिखाई जाए। बात यह है कि इमरान खान साहब से पहले भी बार बार बुलाकर सवालात एक किस्म के किए गए और तमाम दस्तावेज़ात खान साहब की तरफ से प्रोवाइड कर दी गई। उसके बावजूद ये समझ से बाहर है बात कि 9 मई को अगवा किया गया, उस वक्त भी रिमांड लिया गया, उसके बाद भी आपने देखा कि जेल के अंदर भी इसी तरह से तफ्तीश की इजाज़त पहले दी गई और फिर दोबारा दी गई। तो ये कैसी तफ्तीश है जो मुकम्मल ही नहीं हो रही, एक तरह के सवालात कर करके दी। अच्छा, ये लीगली तो आप लोगों की बात हुई होगी, पॉलिटिकली क्या बात की है खान साहब ने और क्या डायरेक्शंस जारी की गई हैं? गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि शेर अफजल मरवत साहब को एज ए वाइस प्रेसिडेंट, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट नॉमिनेट किया गया है। इंडोर्स करेंगे इस खबर को आप? देखें, शेर अफजल मरवत साहब की अलग मुलाकात हुई थी और इंडोर्स मैंने क्या करना है खान साहब ने लगाया, तो बड़ी अभी तक पार्टी की जानिब से इस पर नोटिफिकेशन नहीं आया। तो आ जाएगा जी, नोटिफिकेशन भी आ जाएगा। नोटिफिकेशन करते हुए कौन सी देर लगती है? इससे लग ये रहा है कि खान साहब मुकम्मल जो उनका टिल्ट है इस वक्त वो वुकला पर है, वुकला पर वो कंसंट्रेट कर रहे हैं। तो क्या तमाम तर जो टिकट्स हैं वो वुकला ही को मिलेंगे या फिर पॉलिटिकल जो आप लोगों के इस वक्त बाहर हैं या फिर अंडरग्राउंड उनको मिलेंगे? देखें, पहली बात तो ये है कि खान साहब और पार्टी डिसाइड करेगी, कोर कमेटी डिसाइड करेगी कि किस किस को टिकट्स मिलने हैं। और दूसरे नंबर पर बात ये है कि जो वर्कर्स हैं या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पॉलिटिकल लीडर्स जो इस वक्त हाइट पर हैं, वो इस वजह से कि उन्हें अगवा कर लिया जाएगा, वो बाहर नहीं निकल रहे, तो तमाम लोगों को उनको भी प्रायोरिटी हासिल होगी और वकला को भी डेफिनेटली जो है जहाँ जहाँ पर स्पेस मिलेगी वकला को भी मिलेंगे। सिर्फ ये कहना कि सिर्फ वकला को मिल रहे हैं, ये गलत बात। नहीं साहब, काइंडली ये बता देंगे क्या आपकी मुलाकात में गुज़श्ता रोज़ होने वाले इंटरव्यू के बारे में बात हुई खबर मानने का? कि देखिए, इंटरव्यू के हवाले से जो है वो बात हुई थी और उन्होंने बड़ा उसके ऊपर पहले भी बार बार बयान दिया है कि ये अगवा करके या किसी ज़बरदस्ती जो बयान दिलवाए जाते हैं, तोहमतें लगाई जाती हैं, इनका कोई ना कोई कानूनी वैल्यू है, ना अखलाकी तौर पर कोई वैल्यू है, ना इंसानी तौर पर वैल्यू है। और ये बड़ी बात वाज़ह तौर पर जो है हमेशा वो करते हैं, और ये बीबी साहिबा की तरफ से भी हमेशा ये बात आई है। इसी वजह से वो कभी उन्होंने जवाब नहीं दिया कि गंद के अंदर वो जो है वो करने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि लोग कीचड़ उछालते रहते हैं आपके ऊपर, जो हक है वो निकल आता है, वो सच है वो निकल आता है, उसको छुपाया नहीं जा सकता। आप बतौर वकील क्या समझते हैं खबर मानने का कि इंटरव्यू को या उनको बतौर गवाह को ये कोर्ट बुला सकती है? देखें, ये जो बेसिकली केस चलाया गया है इद्दत के दौरान निकाह वाला, ये आई थिंक सो कि ये चाहते हैं कि उसके अंदर कोई ऐसी स्टेटमेंट दी जाए जिसकी वजह से ये इतला ये भी मिली है कि ये इंटरव्यू जो है पहले से रिकॉर्डेड था। तो अब देखना ये पड़ेगा कि ये चीज़ें जो है कोर्ट ऑफ लॉ के सामने आएंगी, लेकिन जो ज़बरदस्ती के बयानात इससे पहले भी लिए गए हैं, आज़म खान हो या कोई भी जाकर किसी का भी बयान लिया गया, तो उसकी क्या वैल्यू होगी? असल में बेसिकली ये साबित करना चाहते हैं कि वो सादिक और अमीन नहीं है। पूरी दुनिया जानती है कि उनके ऊपर कोई पूरी ज़िंदगी में एक करप्शन का इल्ज़ाम, कोई एक करप्शन का एक धेला जो है वो उनके ऊपर साबित नहीं किया जा सकता। और इस तरह की चीज़ें लगाकर ये चाहते हैं कि उनका मोराल जो है वो डाउन किया जाए, कि जो मदीना की रियासत की बात करते थे और जो इस तरह की उनकी जो है वो ख्वाब था या इस तरह की जो उनकी सोच थी, तो उसके ऊपर हिट करने के लिए कि ताकि ये उनके वीएन को जो है वो टारगेट कर सके। अच्छा, ज़रा मुलाकात का बताइएगा कि जब आप लोग वहाँ पर पहुँचे तो खान साहब कमरे के अंदर किस हालत में थे, कौन कौन आप लोग वहाँ पर मौजूद थे, क्या सबसे पहले बातचीत की गई? ज़रा अपनी मुलाकात का पहले वकूअ बताइएगा और जो ताज़ा तरीन जो डायरेक्शंस थी खान साहब की या फिर जो उनका हुलिया था, कंडीशन थी, वो भी बताइएगा। देखें, खान साहब ट्राउज़र शर्ट में थे और मुलाकात जब हुई, जब हम एंटर हुए हैं तो खान साहब बैठे हुए थे और वो खड़े हो गए सबको मिलने के लिए और खड़े होकर सबसे सलाम दुआ किया। उसके बाद दोबारा जो है वो कोर्ट उस वक्त आई नहीं थी और कुर्सियों की डायरेक्शन जो है हमने उनकी तरफ वो कर ली और उनके साथ फिर बातचीत जो है वो शुरू कर दी। केसेस के हवाले से बताया मैंने उनसे, जो है वो डॉक्यूमेंट्स थे, क्वेटा में एक केस जो है चल रहा है जिसके ऊपर ही कत्ल का जो मुकदमा भी बाद में दर्ज किया गया इमरान खान साहब के ऊपर, उस केस का हवाला देते हुए
تو بیسیکلی اس کے اندر جو ہے وہ ڈاکومنٹ سائن کروانے تھے، تو وہ میں نے ان سے سائن کروائے. دیگر پاور آف اٹارنی جو ہیں خان صاحب سے سائن کروائے ہائی کورٹ کے اور سپریم کورٹ کے، اور دیگر دستاویزات جو ریلیونٹ تھی کیسز کے ریلیٹڈ وہ سائن ہوئی، اور تمام کیسز کے حوالے سے شارٹلی بات ہوئی، اور جو القادر ٹرسٹ کیس تھا اس کے حوالے سے بھی ڈیٹیل میں بات ہوئی کہ یہ کس طرح سے جو ہے کیس بنایا گیا ہے. اور اس کے اندر آپ دیکھ لینا کہ ہمیں سمجھ سے باہر ہے بات کہ ریکوری کرنے کے لیے جو ہے کیا وہ ریمانڈ لیا جا رہا ہے، کیا انہوں نے پیسے جو ہیں جو سپریم کورٹ کے اندر پڑے ہوئے ہیں 190 ملین، کیا اس کے لیے ریمانڈ ہے، یا اس القادر ٹرسٹ کے اندر کوئی ایسا ہتھیار چھپایا گیا ہے جو ریکور کرنا ہے جو ریمانڈ اچھا نعیم پنجوتا صاحب، کے پی کے میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ شیر افضل مروت صاحب بہت ایکٹیو ہیں، لیڈ کر رہے ہیں اس وقت. پنجاب میں نظر نہیں آ رہا کوئی، تو پنجاب میں کون لیڈ کرے گا اور جلسے کب شروع کر رہے ہیں آپ لوگ؟ دیکھیں خان صاحب جس کو ہدایت کریں گے وہ لیڈ کرے ابھی گا. تک ہدایت نہیں کی؟ نہیں، انہوں نے جو ہے واضح طور پر اگر کسی ایک شخص کو کہیں گے کہ آپ لیڈ کریں تو وہ کرے گا، لیکن اوور آل انہوں نے علی تمام ظفر صاحب کو انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے اب دیکھنا ہے جلسے پنجاب کے معاملات. بڑی اچھی بات ہے، انہوں نے کہا ہے. تو علی ظفر صاحب سینئر ایڈوکیٹ ہیں اور ان کو جو ہے جلسوں کے حوالے سے اگر ڈائریکشن ملی ہیں تو وہ بالکل کرنا چاہیے. اور خان صاحب نے تو بڑا واضح طور پر کہہ دیا ہے نا کہ بالکل پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تیار ہے. اور اگر لیڈ کرنے کی اگر آپ بات کریں تو خالد بھائی سے کہیں گے، مجھے کہیں گے، صدوی صاحب کہیں گے، سرمد کو کہیں گے، تو یہ سارے ہر بندے لیڈ کرنے کے لیے تیار ہے. کوئی اس میں بہت بہت شکریہ. خان صاحب کی طرف سے کوئی پیغام تو نہیں دیا گیا؟ دیکھیے خان صاحب کی طرف سے پیغام ہمیشہ جو ہوتا ہے نا جب بھی ملاقات ہوتی ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اس طرح سے یہ چیزیں چل رہی ہیں تو وہ یہی کہتے ہیں کہ ڈٹے رہیں، قائم رہیں. آزادی جو ہے وہ پلیٹ میں نہیں ملتی، اور جو مشکل وقت میں جو ہے وہ کھڑے ہوتے ہیں ان کا نام ہی جو ہے وہ دنیا میں رہتا ہے. جو مشکل وقت میں بھاگ جاتے ہیں پھر وہ تو مٹ جاتے ہیں. فیلڈ کی اگر بات کی جائے تو اوور آل پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں ان کے اوپر جس طرح سے یہ ساری جو تشدد اور جو کاروائیاں جاری ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں. آپ یہ بھی دیکھ لیں کہ ہمارے ایک وکیل ہیں لاہور میں، افضال عظیم پاٹ صاحب، انہوں نے ایک درخواست دی تھی اس حوالے سے کہ جلسے کی اجازت دی جائے. شام کو جب وہ اجتماع کے لیے لوگ جو ہیں اکٹھے ہو رہے تھے تو ایک تو پولیس کی طرف سے وقتاً بند گاڑیاں جو ہیں وہ وہاں پر پہنچا دی گئیں، ان کے اوپر دعویٰ بولا گیا. آپ یہ بھی ساتھ میں دیکھیں کہ حکومت جو ہے وہ نگران سیٹ اپ چل رہا ہے، اور نگران سیٹ اپ کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ کسی ایک سیاسی جماعت کا ایجنڈا لے کر چلیں یا ان کی ایک سرپرستی کریں اور یہاں پر ان کو اٹھا کر ان کو دہشت گردی کی جو مقدمات تھے ان میں نامزد کر دیا گیا ہے. جو اس سے پہلے جو ہے کور کمانڈر ہاؤس کے اوپر حملے والے مقدمات درج تھے اور ان کو کپڑا ڈال کر عدالتوں میں پیش کیا گیا ہے. ہم حیران ہیں کہ سینئر وکیل ہیں ہمارے ایڈوکیٹ، قصور ان کا کیا ہے؟ قصور ان کا یہ نہیں ہے کہ وہ کور کمانڈر ہاؤس کے گھر گئے ہوئے تھے، قصور ان کا یہ ہے کہ انہوں نے جلسے کی درخواست کیوں دی ہے. تو اس طرح سے اگر لیول پلینگ آپ فیلڈ سمجھتے ہیں، یہاں پر تو فیلڈ ہی نہیں دی جا رہی. جہاں پر جھنڈے پر پابندی ہے، فلسطین کے حق میں احتجاج پاکستان تحریک انصاف نکالتی ہے، تب بھی جو ہے لوگوں کو جو ہے وہ اٹھا لیا جاتا ہے. اگر آئین کی بالادستی کے لیے، رول آف لا کے لیے احتجاج کیا جاتا ہے تو عمران خان صاحب جو ان کے سپورٹران کے اوپر جو ہے ایف آئی آر درج کر دی جاتی ہیں. تو یہ کیسی جو ہے ملک کے اندر جو ہے وہ آئین کی بالادستی ہے یا رول آف لا ہے؟ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی، تو ایسے حالات میں شفاف الیکشن ہو پائیں گے؟ دیکھیں اگر یہاں سے اگر دیکھا جائے تو صاف اور شفاف الیکشن کے اندر یہاں سے ہرڈلز جو ہیں وہ شروع ہیں اور یہ پروسیس کا جو ابھی حصہ چل رہا ہے. اگر پاکستان تحریک انصاف جو سب سے بڑی پاکستان کی پارٹی ہے اس کو اگر آپ جلسے کی اجازت نہیں دیں گے، ان کے امیدواران کو اٹھائیں گے تو پھر آگے جا کر الیکشن کیسے؟ یہاں پر ہی آپ دیکھ لیں کہ فری اینڈ فیئر تو ختم ہو گیا نا جب ہمارے اوپر پابندی ہے اور دوسروں کے لیے جناب آپ نے وہ کیا کہتے ہیں پلکیں بچھائی ہیں. اچھا نعیم صاحب، یہ مسلم لیگ نون تو نہ امیدواران کو اٹھا سکتی ہے نہ کوئی اور اٹھا سکتا ہے، تو یہ کون سے ادارے ہیں، کون لوگ ہیں جو اٹھاتے ہیں؟ کیا ان پہ قانونی کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ بالکل جی، ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے. یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ عدالت کے اندر اگر معاملہ جاتا ہے تو عدالت بھی کہتی ہے کہ اگر آپ پریس کانفرنس کریں گے تو آپ کی جان چھوٹ جائے گی. جب عدالت کی طرف سے اس طرح کا رویہ ہو اور عدالتیں اس طرح سے مجبور ہو چکی ہوں تو پھر آپ کیا اس کے اوپر کہیں گے؟ صحافی اٹھائے جاتے ہیں، صحافیوں کی برآمدگی آپ نے دیکھی، عمران ریاض کو اٹھایا گیا، وہ بیچارہ بات ہی نہیں کر سکتا. آپ نے جمیل فروقی کو دیکھا، سمیع ابراہیم کا پروگرام ختم کر دی گیا. کہتے ہیں میڈیا آزاد ہے، کہاں پر آزاد ہے؟ وہاں پر تو نام لینے کے اوپر پابندی ہے، وہاں تو نام چلایا نہیں جا سکتا، وہاں تو عمران خان صاحب کی تصویر کے اوپر پابندی ہے. تو یہ کیسا آزاد میڈیا جہاں پر اوپر سے ڈائریکشنز ہوتی ہیں کہ پی ٹی آئی کے لیڈران کو تو لینا نہیں ہے، لیکن اب جو وکلا آ رہے ہیں ان پہ بھی آپ تھوڑا سا اس بندے کو نہیں اس بندے کو انٹرویو کے اندر بٹھائیں. سر ٹکٹ کے والے سے خبریں چل رہی ہیں نہیں بھائی، تو پھر آپ کہاں سے الیکشن لڑنے جا رہے ہیں؟ آپ کا بھی نام آ رہا ہے ان میں.
دیکھیں خان صاحب جہاں سے حکم کریں گے ہم تو تیار ہیں. ساری ٹیم خان کے تیار سپاہی ہے. ہیں. یہ لوگ سارے جس کو سپاہی کہیں تیار گے ہیں. جس کو کہیں گے جس وہ مال بالکل پہ کہیں ready گے ہیں. اس مال پہ لڑیں کوئی گے. مسئلہ ہی نہیں ہے. اٹھا لیں ہر حلقے میں انشاءاللہ جو ہے 10 سے زیادہ جو ہے امیدوار ہوں گے. اور اگر ایک ضلع کے اندر 300 لوگوں کو اکٹھا اٹھاتے ہیں تو اکٹھا اٹھا لیں. پھر پورے ملک کو ہی اٹھا لیں, اندر جیل میں ڈال دیں. پھر وہ کون الیکشن مانے گا اگر اس طرح سے کارروائیاں جو ہے وہ بند نہیں کی گئی اور یہی کارروائی جاری رکھی جائے گی. بہت شکریہ.